اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، آج ہم دوسری جماعت کی انگلش بک سے ایک سبق پڑھ رہے ہیں۔ ہمارا آج کا جو سبق ہے، جو ٹاپک ہے ہمارا آج کا، وہ ہے شیپس۔ تو آج ہم پڑھ رہے ہیں شیپس۔ آپ کی سکرین پہ آگے لکھا ہے شیپس، یہ آپ کا آج کا ٹاپک ہے۔ تو آپ آگے جائیں گے، آج ہم پڑھیں گے ہمیں آج کیا پڑھنا ہے۔ ہمیں آج یہاں ایک انہوں نے لکھی ہے، ناؤ لسن ٹو دا پوئم، یور ٹیچر ول ریڈ اٹ الاؤڈ فار یو، اینڈ ہو آر یور ٹیچر؟ آئی ایم یور ٹیچر اینڈ آئی ول ریڈ اٹ الاؤڈ فار یو۔ سرکل سرکل ویئر آر یو، ان مائی سرکل دیئر آر ٹو۔ Triangle, triangle, not too far, in my house's roof you are. Square, square, is it true, in the carom board I meet you. Rectangle, rectangle, how do you know, how do you look, you are in my picture book. Rectangle, rectangle, how do you look, you are in my picture book. Sapphire, sapphire, big and small, like sweet candy and football. why, oh, cone, you strange seem, you dwell in my ice cream. Listen, dear shapes, big and small, in my math book you live all. یہ لکھا ہے شیپس کے بارے میں، کہ جو ہوتی ہے سرکل، سرکل آپ کو پتہ ہے سرکل کہتے ہیں، جو پورا گول ہو اسے سرکل کہتے ہیں۔ تو ٹرائنگل کہتے ہیں جو تکون ہو، تکون جسے کہتے ہیں، تین کارنر والا تکون، اسے کہتے ہیں ٹرائنگل۔ تو سکیئر کسے کہتے ہیں؟ سکیئر کہتے ہیں جس کے چاروں کونے برابر ہوں، چاروں سائڈ جس کے برابر ہوں۔ تو ریکٹینگل کسے کہتے ہیں؟ جس کے دو سائڈ برابر ہوں اور دوسرے دو سائڈ آپس میں برابر ہوں، یعنی چاروں برابر نہیں ہوں، دو ایک سائڈ سے برابر ہوں گے، دو دوسرے سائڈ سے برابر ہوں گے، اسے کہتے ہیں ریکٹینگل۔ تو سفیر کسے کہتے ہیں؟ سفیر کہتے ہیں جو یہاں بال دکھایا ہے، بال پہ ہے اس کے ایک جو نشان ہے اوپر، جو اس کے بال کے اوپر جو شکل بنائی ہے، گول دائرہ جیسا ہے، لیکن اس کے کونے ہیں، یہ پورا گول نہیں ہے، ایک کونہ ادھر ہے، ایک ادھر ہے، ایک ادھر ہے، اس کو کہتے ہیں سیفیئر۔ کون کسے کہتے ہیں؟ جیسے آپ کا آئس کریم کھاتے ہیں، آئس کریم کے نیچے جو بنا ہوتا ہے اسے کون کہتے ہیں، یہ آگے بنایا ہے ایک، اس کو کون کہتے ہیں۔ تو یہ جو نیچے بنائی ہیں بہت سے، یہ ایک سرکل ہے، دوسرا ٹرینگل ہے، ایک سفیر ہے، ایک ریکٹینگل ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں گے، یہ آپ کی جو میتھ بک ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں، اس میں یہ شیپس ساری دکھائی گئی ہیں۔ اب یہ شیپس کے متعلق تھوڑی سی رائم لکھی ہے یہاں۔ سرکل سرکل ویئر آر یو، ان مائی سائیکل دیئر آر ٹو۔ یعنی سائیکل میں دو ہوتے ہیں، جو پہیے ہوتے ہیں بالکل گول ہوتے ہیں دو، یہ جو ہوتے ہیں اس کو سرکل کہتے ہیں۔ ٹرینگل ٹرینگل ناٹ ٹو فار، ان مائی ہاؤسز روف یو آر۔ آج کل جو مکان کی چھت بناتے ہیں اس پہ اوپر ریکٹینگل بنائے ہوتے ہیں بہت سے۔ سکیئر سکیئر اٹ از ٹرو، ان دا کیرم بورڈ آئی میٹ یو۔ کیرم بورڈ جو ہوتا ہے، کیرم بورڈ برابر ہوتا ہے سکیئر، اس کے چاروں سائڈ برابر ہوتے ہیں۔ ریکٹینگل ریکٹینگل ہاؤ ڈو یو لک، یو آر ان مائی پکچر بک۔ ریکٹینگل جس کے دو سائڈ برابر ہوتے ہیں اور دوسرے دو سائڈ آپس میں برابر ہوتے ہیں، تھوڑا لمبا سا ہوتا ہے، جس کی لمبائی اور چوڑائی الگ الگ دکھائی دے۔ سفیر سفیر، بگ اینڈ اسمال، لائک سویٹ کینڈی اینڈ فٹ بال۔ وائی او کون یو اسٹرینج سیم،
You dwell in my ice cream. Listen, dear, shapes big and small. In my math book you live all. तो बच्चों ये थी आज की आपकी राइम. तो इसके आगे चंद न्यू वर्ड्स हैं. देयर आर सम न्यू वर्ड्स. सर्कल, स्क्वायर, स्फीयर, ड्वेल, साइकिल, रूफ, कैंडी, ट्रायंगल, रेक्टेंगल, कोन. सर्कल, स्क्वायर, स्फीयर, ड्वेल, साइकिल, रूफ, कैंडी, ट्रायंगल, रेक्टेंगल, कोन. तो बच्चों ये था आज का आपका सबक. शुक्रिया. इंशाल्लाह फिर मिलेंगे. अपना ख्याल रखिएगा.